بارش روك گئی بارش میں مزے کرتے ہوئے بچے مزے کرتے ہوئے بچے واو چل ماحول اسی کے ساتھ ایک بچہ غائب ہے یونس جو میرے سامنے پڑا ہے ادھر تھکا ہوا بےچارا بارش میں فل مزے کرتے ہوئے بچے انجوائمنٹ ان کروڑ لال ایشان اور زینب از کمنگ اور ایک ظالم جابر مما آئی ہیں اور اس نے بچے کو کوٹ لگا دیا کوٹ دیا بچے کو اور اسی کے ساتھ ہی ہماری ٹریٹ بھی آنے والی ہے اور ایشا تیری خیر نہیں ہوگی بیٹا کپڑے چینج کر دیتی ہے اچھی بات یہ ہوں تکا پے کمینا دان آ گئے